نحمده ونصلي على رسوله الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل لي وزيرا من أهلي اللهم فقهنا في الدين آمين ثم آمين. ترجمة سورة الدهر. هل آتا على الإنسان, کیا آیا اوپر انسان کے, ہینن ایک وقت یا کوئی وقت, من الدهر زمانے میں سے, کیا وہ آ گیا کیا وہ آیا پاس اوپر انسان کے ایک یا کوئی وقت زمانے میں سے, لم یکن نہیں وہ تھا, شیئم مذکورا ایک چیز قابل ذکر, ذکر کی جاننے والی, ذکر کیا ہوا. انا خلقنا الانسان, انا بے شک ہم نے, خلقنا بنایا ہم نے, الانسان انسان کو, من نطفات نطفے سے, کسی یا ایک نطفے سے, نطفہ کس کو کہتے ہیں, ایک چھوٹا سا خلیہ, ایک چھوٹا سا سیل, امشاجن میم شین جیم, ملا جلا, مکسڈ کمپاؤنڈ, ملا جلا رلا ملا خلط ملت, نبتلی ہی ہم آزمائیں اس کو, نطفے سے بنایا پتہ کیوں تھا, تاکہ ہم کیا کریں, با لام واؤ, ہم آزمائیں اس کو, فجعلناہ تو جس کو آزمانا تھا اللہ نے فرمایا کیا کیا, بس بنا دیا ہم نے اس کو, سمیعًا بصیرًا دیکھنے والا, سننے والا, دیکھنے والا, ارے سنے دیکھے گا تو امتحان میں پرکھا جائے گا نا, ان ہدیناہ السبیلا بے شک ہدایت دی ہم نے اس کو, بے شک ہم نے رہنمائی کی, ہم نے ہدایت دی ہم نے اس کو, السبیلا راستے کی, اما شاکرن یا وہ شکر کرنے والا, واما کفورا یا نشکری کرنے والا. یہی تو آزمائش تھی, اللہم جعلنی صبورا و جعلنی شکورا. انا اعتدنا بے شک تیار کیا ہم نے, للکافرین واسطے کافروں کے, سلاسلہ زنجیریں, واعلالا وسعیرا اور طوق اور بھڑکتی ہوئی آگ. بے شک تیار کیا ہم نے واسطے کافروں کے زنجیریں اور طوق اور بھڑکتی ہوئی آگ, ان الابرار بے شک سارے کے سارے نیکوکار, بارارا نیکی, بے شک سارے کے سارے نیکوکار, یشربونا وہ پیئیں گے, شین روبا وہ پیئیں گے, من قحسن پیالوں میں سے, کاس پیالا ایک گوبلٹ ٹائپ پیالا, کانا مزاج ہو, کافورا وہ ہے ملاوٹ اس کی, ملونی اس کی, مکسچر اس کا, کمبینیشن اس کی, کافور کی, ایک خاص قسم کا فلیور اور سمیل ہے نا, وہ ہے مزاج مکسچر اس کی, ملونی اس کی, کافور کی, عینن ایک چشمہ, یشربو بہا عباد اللہ وہ پیئیں گے ساتھ اس کے اللہ کے بندے, یعنی پیالوں کے اندر کافور کی مکسڈ فلیور ڈرنکس ہوں گی, کہاں سے نکلیں گی, چشمے سے نکلیں گی جس سے اللہ کے بندے پیئیں گے, اللہ اپنی بندگی کا طریقہ سکھاتے ہیں, ایک چشمہ یشربو وہ پیئیں گے, بہا ساتھ اس کے, عباد اللہ بندے اللہ کے, یفجرونہا وہ جاری کرے گا اس کو, وہ جاری کریں گے اس کو, فجرا پھاڑیں گے, جاری کریں گے, رواں کریں گے اس کو, کس کو, وہاں سے نہروں کو,
تَفْجِيرَا جَارِي کرنا. یعنی جو اللہ کے بندے ہوں گے وہ اس چشمے سے اپنی نہریں جاری کر کے اپنے اپنے گھرانوں میں لے جائیں گے, اپنے اپنے گھروں میں لے جائیں گے. وہ جاری کریں گے اس کو, وہ پھاڑیں گے اس کو. اچھی طرح سے پھاڑنا یا جاری کرنا. یہ جنت پہ کیوں پہنچے تھے؟ یوفون بن نظری, وہ پوری کرتے تھے, وہ وفا کرتے تھے, وہ نبھاتے تھے, وہ پوری کرتے تھے. بن نظری, سات نظروں کو. ویخافونا, اور وہ ڈرتے تھے, وہ خوف کرتے تھے. یومن, ایک دن سے. کانا شرہو, وہ ہے شر اس کا. مستطیرا, پھیلنے والا. وہ ہے شر اس کا پھیلنے والا. اچھا, اور جنت میں اس شراب کے حقدار کیوں ہوں گے؟ وَيُطْعِمُونَ الطَّعَامَ, اور وہ کھلاتے تھے کھانا. کس لیے؟ اپنی ریا کے لیے. عَلَى حُبِّهِ, اوپر اس کی محبت کے. اور وہ کھلاتے تھے کھانا اوپر اس کی محبت کے. کس کو؟ مِسْكِينًا وَيَتِيمًا وَأَسِيرًا. مسکین کو, یتیم کو, اور قیدی کو. اور کھلانا, ان کو کھلاتے تھے اللہ کی محبت میں. اور کہتے کیا تھے؟ انما, بے شک صرف. نطعمکم, ہم کھلاتے ہیں تم کو. بے شک صرف ہم کھلاتے ہیں تم کو. لوجہ اللہ, یہ تم سے کوئی کام نہیں لینا چاہتے, واسطے اللہ کی خوشنودی کے. بے شک صرف ہم کھلاتے ہیں تم کو واسطے اللہ کی خوشنودی کے. لا نرید منکم جزا ولا شکورا, نہیں ہم چاہتے تم سے, یہ اخلاص دیکھیں, نہیں ہم چاہتے تم سے کوئی بدلہ اور نہ کوئی شکر گزاری, نہ کوئی قدر دانی. کیوں ہم ایسا کیوں کرتے ہیں؟ انا نخاف من ربنا, بے شک ہم خوف کرتے ہیں, ہم ڈرتے ہیں رب سے ہمارے. یومن, ایک دن سے. عبوسن, منہ بگاڑنے والا, منہ بگاڑ دینے والا. قمطریرا, سخت ذلت والا. فوقاهم الله شر ذلك اليوم, جو ایسے ڈر ڈر کے کھلاتے تھے دنیا کی رضا کے لیے, دنیا کی قدردانی کے لیے نہیں, اللہ کی خوشنودی کے لیے ڈر ڈر کے, وہ چہرے بگاڑنے والے دن کے خوف سے ڈر کے کھلاتے تھے. فوقاهم الله, بس بچا لے گا ان کو اللہ. واقافیا, بس بچا لے گا ان کو اللہ. شر, شر سے, فتنے سے, برائی سے. ذالک الیوم, اس دن کی. ولقاہم, اور ملاقات ہوگی ان کی. نظرتن, تازگی سے. وسرورا, اور سرور سے. تازگی سے اور سرور سے, یعنی اللہ ان کو بخشے گا. وجزاہم, اور بدلہ ان کا, اور وہ بدلہ دے گا ان کو. بما صبروا, ساتھ جو انہوں نے صبر کیا. جنتن باغات, جنتن باغات. جنتن وحریرا, باغات اور ریشم. حریر کہتے ہیں ریشم کو. اچھا, باغ ہیں, ریشمی لباس ہیں, پہن کے بس باغوں میں چلتے پھرتے رہیں گے. متقینا, تکیا لگانے والے, ٹیک لگانے والے. فیہا, اس میں. کس میں؟ باغات میں. کس پر ٹیک لگائیں گے؟ علی الارائک, اوپر تختوں کے. لا یرونا, نہیں وہ دیکھیں گے. فیہا, اس میں.
شَمْسًا وَلَا زَمْهَرِيرًا دھوپ کو سورج کی حدت کو دھوپ کو سورج کی گرمی اور حرارت کو وَلَا زَمْحَرِيرًا اور نہ سردی پالے یا ٹھیر کو زَمْحَرِيرًا جہنم میں ایک جگہ جہاں سردی کا پالے کا ٹھنڈ کا ٹھیر کا عذاب ہے. کل ٹھنڈے اولے پڑے تھے تو عذاب کا احساس ہو رہا تھا نا, ہے نا. وَلَا زَمْحَرِيرًا اور نہ ٹھیر کا پالا وَدَانِيَةً اور جھکے جھکے ہوں گے اوپر ان کے ظلالہا سائے اس کے وَذُلِلَتْ اور وہ مسخر ہو جائیں گے تابع ہو جائیں گے دال لام لام تابع ہو جائیں گے مسخر ہو جائیں گے قطوفہا گچھے اس کے شگوفے اس کے تَذْلِيلًا ماں اچھی طرح سے ماتحت ہوئے ہوئے اچھی طرح سے جھکے ہوئے اچھی طرح سے مسخر کیے ہوئے. کتنے خوبصورت ہے نا نظارے, ہاں جنت ریشمی لباس تخت ٹیکیں نہ گرمی نہ سردی سائے جھکے ہوئے فروٹس اور کیا ہے یطاف علیہم وہ گردش کریں گے اوپر ان کے وہ گھمائے جائیں گے چکر لگائے جائیں گے اوپر ان کے بی آنیتن ساتھ کچھ برتن من فضتن چاندی سے وَأَقْوَابٍ قُوب کی جمع اقواب پیالے اور اقواب کیسے پیالوں کو کہتے ہیں جیسے گوبلٹس ہوتے ہیں اور وہ گردش کیے جائیں گے گھمائے جائیں گے چکر لگائے جائیں گے اوپر ان کے ساتھ کچھ برتن چاندی سے اور پیالے کانت قواریرا وہ ہیں شیشے کے یعنی چاندی کوٹ کوٹ کر شیشے کی طرح پتلی کی ہوئی ہوگی اور اس شیشے کی طرح کی پتلی چاندی کے گوبلٹس ہوں گے جو گھمائے جائیں گے. سبحان اللہ, اللہ ان کا ایمان عطا فرما دے. قواریرن کچھ شیشے من فضتن چاندی کے قدروہا تقدیرا اندازے سے بھرا ہوگا اس کو اچھی طرح سے اندازہ کرنا. وَيُسْقَوْنَا اور وہ پلائے جائیں گے فیہا اس میں کاسن پیالے کان مزاجہا زنجبیلا وہ ہے ملاوٹ اس میں ملونی اس میں مکسچر اس میں کس کی زنجبیل کی سونٹ کی فلیورڈ ڈرنکس ہیں ہاں کہیں کافور ہے کہیں زنجبیل ہے کہیں سونٹ ہے. اللہ کبھی ہماری آنکھوں میں بس ہی جائے نا یہ نظارے اور اللہ کرے آنکھوں کے آگے یہ چاندی کے پیالے ہی گھومتے رہے اور بس ہم ان چاندی کے پیالوں کے لیے دنیا کی نعمتیں دینے لگ پڑے. عینن ایک چشمہ فیہا اس میں تو سم مسل سبیلا وہ نام ہے اس کا وہ نام رکھا گیا ہوگا اس کا وہ پکارا جائے گا اس کو سلسبیل. اللہ نے تو چشموں کے نام بھی بتا دیے فلیورز بھی بتا دیے. یطوفو علیہم ولدان وہ چکر کاٹیں گے وہ گردش کریں گے اوپر ان کے چھوٹے چھوٹے لڑکے ولدان چھوٹے چھوٹے لڑکے مخلدون ہمیشہ رہنے والے. اذا رأیتہم جب تم دیکھو گے ان کو حسبتہم تم گمان کرو گے ان کو تم خیال کرو گے ان کو لؤلؤا منثورا موتی ہیں بکھیرے جانے والے. یعنی جو وہاں کے ملازمین بھی ہیں جنت کے وہ ینگ نوجوان لڑکے موتیوں جتنے خوبصورت اور وہ گھوم رہے ہوں گے بھاگ رہے ہوں گے وہ چکر لگائیں گے وہ گردش کریں گے اوپر ان کے چھوٹے چھوٹے لڑکے ہمیشہ رہنے والے جب تم دیکھو گے ان کو گمان کرو گے تم ان کو موتی ہیں بکھیرے جانے والے. وَإِذَا رَأَيْتَ اور جب تم دیکھو گے ثُمَّ رَأَيْتَ پھر تم دیکھو گے
مطلب تم ادھر دیکھو گے پھر تم ادھر دیکھو گے. دنیا میں تو اللہ کہتا ہے نا ہل ترام من فطور, اب بار بار اپنی نگاہ دوڑاؤ, اب جنت میں دکھایا جا رہا ہے, اور جب تم دیکھو گے پھر تم دیکھو گے. نعیما وملکن کبیرا, نعمتیں, اچھی چیزیں, نعمتیں اور بادشاہی بہت بڑی, اتنی اتنی بڑی تمہاری سلطنتیں اور حکومتیں ہوں گی. ان دنیا کی سلطنتوں میں اللہ کی مرضی کے مطابق زندگی گزارو. علیہم, اوپر ان کے, سیاب سندسن, کپڑے, سوب کی جمع, سیاب, اوپر ان کے کپڑے سندس, سندس کہتے ہیں باریک ریشم کو, کہ جو شفونز ہوتی ہیں اور باریک پتلی پتلی سلکس, باریک ریشم, خزرن سبز, و استبرقن اور موٹا ریشم. اوپر ان کے کپڑے باریک ریشم کے, سبز اور موٹا ریشم. وحلو, سبحان اللہ, اب محفل کا بھی تذکرہ آتا ہے اور پھر محفل میں اللہ کہتا ہے کہ میں تمہیں اچھے لباسوں سے بھی بھیجوں گا, پھر خواتین کو لباسوں کے بعد کس چیز کی, لو اتنا اچھا جوڑا ہے میرے پاس جیولری نہیں ہے. اللہ سبحانہ تعالیٰ دیکھیں, وحلو, اور وہ کیا کیے جائیں گے, وہ پہنائے جائیں گے, اساورا, کنگن. اور وہ یہ دیکھیں کہ جیسے برائڈ کو پہنایا جاتا ہے نا, وہ خود بھی نہیں پہنتی, کیسا لاڈ اور کیسا نخرا ہو رہا ہے نا. وحلو, اور وہ پہنائے جائیں گے, اساورا, کنگن, من فضت, چاندی کے, وسقاہم, اور پلائے گا ان کو, ربہم, رب ان کا, شرابن طہورا, ایک شراب پاکیزہ. ان ھذا کان لکم جزاء وکان سعیکم مشکورا, بے شک یہ, انا, بے شک, ھذا, یہ, لکم, واسطے تمہارے, جزاء, اللہ اس جزا کے لیے محنت کرنے کی توفیق عطا فرما دے, بے شک یہ وہ ہے واسطے تمہارے ایک بدلہ, ایک جزا. وکانا, اور وہ تھی, کیا وہ ہے, سعیکم, سعی تمہاری, کوشش تمہاری, دوڑ دھوپ تمہاری, مشکورا, قدر کی جاننے والی. اللہ ایسی سعی کرنے کی توفیق عطا فرما دے. ان نحن نزلنا علیک القرآن تنزیلا, انا, بے شک ہم نے, نحنو, ہم نے, نزلنا, ہم نے نازل کیا. دیکھا کتنی دفعہ ہم, اللہ سبحانہ تعالیٰ اس کلام کا کس کی طرف سے ہونے کا تذکرہ, آپ ہر دفعہ ہم بولیں گے, بے شک ہم نے, نحنو, ہم نے, نزلنا, ہم نے اتارا, علیکا, اوپر تیرے, القرآن, اس قرآن کو, کیسے اتارا, تنزیلا, تنزیل کا مطلب کیسے ہوتا ہے, آہستہ آہستہ, بتدریج, اہتمام کے ساتھ نازل کرنا. تو جب یہ قرآن آ گیا ہے بتدریج, 2 سال لگا کے پڑھا ہے ہم نے الحمدللہ, اب آپ کا جو اس سائڈ پہ, رائٹ سائڈ پہ قرآن کا حصہ بہت موٹا ہے اور اب تھوڑے سے صفحے ادھر رہ گئے, ہے نا. اِنَّا نَحْنُ نَزَّلَ عَلَيْكَ الْقُرْآنَ تَنزِيلًا, اس کا احساس کریں, پکڑے اپنے رائٹ سائڈ والے بل کو اور پھر لیفٹ سائڈ والے کو, ادھر کتنا چھوٹا رہ گیا آپ لوگوں کا اور ادھر ماشاءاللہ پورا. تو اب پھر کیا کرنا ہے, فاسبر, کیا کر, اب صبر کر, جمع رہے, ڈٹا رہے, لے حکم ربی کا, واسطے تیرے رب کے حکم کے, وَلَا تُطِعْ, اور نہ تو اطاعت کر, ایک ڈو ایک ڈونٹ, صبر کر واسطے حکم تیرے رب کے, وَلَا تُطِعْ, اور نہ تو اطاعت کر, منہم, ان میں سے, آسمن او کفورا, کسی گناہگار کی اور کسی ناشکرے کی اور کسی کافر کی. کیسے کریں یہ تو مشکل ہے. واذکر اسم ربک بکرۃ واصیلا, کیسے کر, اور تو ذکر کر, تو یاد کر, اور تو ذکر کر نام تیرے رب کا, بکرۃ واصیلا, صبح اور شام. اور کیا کر, آج مجھے اور آپ کو دونوں کو ہی حکم مل رہا ہے, کیا کر,
وَمِنَ اللَّيْلِ فَاسْجُدْ, اور رات میں تو سجدہ کر, لہو واسطے اس کے, کس کے؟ اللہ کے واسطے. وَسَبِّحْ لَيْلًا طَوِيلًا, اور تسبیح کر اس کی رات کو لمبی. لیکن پتہ ہے لوگوں کا مسئلہ کیا ہے؟ ان ہؤلاء تحبون العاجلة, بے شک یہ لوگ وہ محبت کرتے ہیں جلدی ملنے والی چیز سے, بے شک یہ لوگ وہ محبت کرتے ہیں, وہ پسند کرتے ہیں العاجلة, جلدی ملنے والی کو, بریکٹ میں لکھیں دنیا سے. ویذرونا, اور وہ چھوڑ دیتے ہیں, وراءهم, پیچھے ان کے, یوماً ثقیلا, دن بھاری کو, دن بوجھل کو. نحن خلقناهم, ہم نے بنایا ہے ان کو. وشددنا اسرهم, اور مضبوط کیا ہے ہم نے, شدت دی ہے, قوت دی ہے, مضبوط کیا ہے ہم نے, اسرهم, جوڑوں کو ان کے. اذا شئنا, اور جب چاہیں گے ہم, بدلنا, بدل دیں گے ہم, امثالهم تبدیلا, مثال ان کی, امثالهم, مثال ان کی, تبدیلا, بدل دینا. ان ہاذہ, بے شک یہ, تذکرۃ, ایک تذکیر ہے, ایک یاد دہانی ہے. فمن شاء اتخذ, پس جو کوئی چاہے وہ پکڑ لے. ھذا الواو, پس جو کوئی وہ چاہے وہ پکڑ لے, وہ بنا لے, الی ربہ سبیلا, طرف اس کے رب کے راستہ. وما تشاءون الا ان یشاء اللہ, اور نہیں تم چاہتے یا نہیں تم چاہو گے مگر یا سوائے یہ کہ وہ چاہے اللہ, یعنی تمہاری مرضی سے کچھ نہیں ہوگا, ہوگا اللہ ہی کی مرضی سے. ان اللہ کان علیما حکیما, بے شک اللہ وہ ہے جاننے والا, حکمت والا. یدخل, وہ داخل کرتا ہے, من یشاء, جسے وہ چاہتا ہے, فی رحمتہ, بیچ اس کی رحمت کے. والظالمین, اور ظلم کرنے والے, عد لهم عذابا علیما, اس نے تیار کیا ہے, گن گن کے شمار کیا ہے واسطے ان کے, ایک عذاب دردناک. صدق اللہ العظیم.